वॉलेट अपन करवा के आवा। नहीं हुआ ऊपर निशान है तो उस आता तो है आ रहा नहीं कि निशान है ना कह रहा मैं मुझे तो आई है ग्यारह को लेने के लिए ये वो नो इंटरनेट कह रहा है हाँ ना नो इंटरनेट सिग्नल ठीक है लेकिन इंटरनेट नहीं आ रहा इंटरनेट नहीं है मैंने उसको किया तो है वो रीस्टार्ट भी क्योंकि वो कहीं खराब हो चलो डिवाइस का इंतजार कर लेते हैं आ जाती है हर उनको कह वो ले जाए ठीक है हाँ हर उनको बोलो वो ले वो कैसे
अरे उनको कहना था। आइए हम अपने आप को खुदावन की इबादत के लिए तैयार करें। अब तेरे खुदा तेरी सुकूनत गाह है और नीचे तैमी बाजू है, जैसे बाप अपने बेटों पर तरस खाता है वैसे ही खुदावन उन पर जिससे डरते हैं तरस खाता है। जिस तरह माँ अपने बेटे को दिलासा देती है उसी तरह मैं तुमको दिलासा दूंगा। मैं तुम्हें इत्मीनान दिए जाता हूँ, अपना इत्मीनान तुम्हें देता हूँ। जिस तरह दुनिया देती है मैं तुम्हें उस तरह नहीं देता। तुम्हारा दिल ना घबराए और ना डरे। खुदावन हमारी पनाह और कुवत है, मुसीबत में मददगार। लश्करों का खुदावन हमारे साथ है, याकूब का खुदा हमारी पनाहगाह है। क़यामत और ज़िंदगी तो मैं हूँ, जो मुझ पर ईमान लाता है वो मर जाए तो भी जिंदा रहेगा। और जो कोई जिंदा है और मुझ पर ईमान लाता है वह अब तक कभी ना मरेगा। आइए हम अपने सरों को खुदावन के हजूर में झुकाएं और दुआ मांगे। दरख्वास्त है कि इस दुआ में जनाब पादरी यूसुफ नवाब साहेब हमारी रहनुमाई करें। दुआ मांगे। कादर मतलब खुदावन यीशु मसीह में हमारे जिंदा आसमानी बाप, हम तेरी तारीफ तेरी शुक्रगुजारी करते इस बात की क्या खुदावन जिंदगी और मौत का इख्तियार तेरे पास है। खुदा तो जिस इंसान को चाहता है इस दुनिया में भेज देता है, जिसको चाहता है इस रुए ज़मीन से वापस अपने पास बुला लेता है। तेरे इस इलाही इख्तियार में, तेरे इस बड़े काम में कोई शख्स किसी तरह से मुदाखलत करने का हक नहीं रखता। खुदा आज हम सब इंतहाई आर्जी इंकसारी के साथ तेरी पाक हुजूरी में खुदावन शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावन अपने इंतहाई शफीक और मोहब्बत भरे उस्ताद के लिए, खुदावन जिन्हें तूने दुनिया में बेशुमार नेमतों से मालामाल किया, उनकी खुदावन सारी खिदमत के लिए दिल से शुक्रगुजार हैं। और खुदावन उनके वसीले से बेशुमार लोगों ने खुदावन तुझे कबूल किया। खुदावन तेरी तारीफ करते हुए खुदावन की खूबसूरत जिंदगी के लिए और खुदावन तेरी तारीफ तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावन तुझे पसंद आया, तूने अपने खादिम को वक्त मुकर्रर पर अपने पास वापस बुला लिया। खुदावन तेरी तारीफ करते इस बात के लिए कि खुदावन ईमानदार के लिए मौत खात्मा नहीं है, बल्कि इंसान इस दुनिया को छोड़कर तेरे पास वापस लौट जाते हैं। तो भी इंसानी तौर पर हम ये समझते हैं कि आज हम सब के लिए और बिलखसूस हमारी बुजुर्गा के लिए, तमाम बहन भाइयों और बच्चों के लिए आज के ये वक्त इंतहाई दुख भरा है। इस हालत में खुदा दूर नज़दीक से जितने लोग खुदा से रस्म जनाजा में शामिल होने के लिए पहुंच चुके हैं उनके तेरे शुक्रगुजार हैं। खुदा दुआ करता हूँ जनाजे की सारी रस्म को तो अपने पाक हाथों में लेना, तू बड़ी रहनुमाई करना और बख्श दे के खुदा हम सबका यहाँ पर जमा होना खुदा उस घराने के लिए हम सब के लिए तसल्ली और इत्मीनान का सबब बने। और खुदा फिर तेरा शुक्र अदा करते हुए खुदावन तेरी तारीफ करते हैं डॉक्टर साहब की सारी खिदमत के लिए, उनकी सारी
खड़े हैं तो जो बुजुर्ग नौजवान बैठे हुए हैं इस तरफ मेरी बाई तरफ उनसे दरखास्त है कि बाहर भी हमने एक्स्ट्रा कुर्सियां लगाई हुई हैं वहां पे तशरीफ रखें और जो बुजुर्ग पादरी साहबान हैं जो खड़े हैं मेहरबानी करके उनको जगह दें ताकि वो बैठ सके। तामन के लिए शुक्रिया जी।
बाहर बैठ सकते हैं, कुर्सियां लगाई हुई हैं, स्क्रीन्स लगी हुई हैं, आप वहां भी देख सकते हैं। तो मेहरबानी फरमा कर बुजुर्गों को बैठने का मौका दें। आइए हम अपने सरों को खुदावंद के हुजूर में झुकाएं और हम पादरी डॉक्टर आर्थर जेम्स साहब की ज़मीनी खिदमत के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करेंगे, उनके ख़ानदान के लिए, मिसेज आर्थर जेम्स के लिए, बच्चों के लिए, अजीज़ो कारब के लिए, बहन भाइयों के लिए, कि खुदावंद उन सब को तसल्ली और इत्मीनान बख्शे। और मैं दरख्वास्त करूँगा तकदस माप इरफान जमील साहब से, बिशप ऑफ लाहौर डायसिस, वह तशरीफ लाएं और इस दुआ में हमारी रहनुमाई करें। आइए हम दुआ करें। खुदावंद आसमानी बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू इमैनुएल है, हमेशा हमारे साथ है, दुख में भी और सुख में भी। और हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि हम गम तो करते हैं लेकिन ना उम्मीद नहीं, क्योंकि तू हमारी जिंदा उम्मीद है। और अपने बुजुर्गों की सारी जिंदगी के लिए, जितने साल तूने उनको दिए उसके लिए हम शुक्रगुजारी करते हैं। और हम जानते हैं कि पैदा होने का एक वक्त है, मरने का एक वक्त है, और तूने हर एक शख्स की एक हद मुकर्रर की है। और जब वो ख़त्म हो जाती है अपने पास लोगों को बुलाता है। पादर साहब की सारी ज़िंदगी के लिए उन सारे लोगों को जिनको उन्होंने तैयार किया कि वो तेरे खेत में काम कर सकें, उसके लिए शुक्र करते हैं। राशाम खुदावंद हम ख़ानदान के एक एक फ़र्द के लिए दुआ करते हैं। इंसानी तरीक से ये एक लम्हे है, लेकिन तू ही तसल्ली और तशफ़ी का खुदावंद मालिक है। हम उस इत्मीनान के लिए जो तेरा है, जो तू अपने लोगों को देता है, शुक्रगुजारी करते हैं। और उस सारी खिदमत के लिए शुक्रगुजारी करते हुए दुआ करते हैं कि जो कुछ सिखाया उस पर अमल करने का फ़ल बख्श दे, अपने लोगों के साथ हो, अपनी उनको बड़ी बरकत दे, साबित कदम रहने का फ़ल बख्श दे, ताकि तेरे काम में रोज़ बरोज तरक्की हो। इस सारे वक्त के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं। सारा जलाल हम तेरे नाम को देते हैं, क्योंकि तू हमारे साथ है। खुदावंद यीशु के नाम से आइए हम खुदावंद की तारीफ करते हुए गाए गीत नंबर 167 यीशु नाल प्रीत जिन्हां दी सो पापी तर जावां।
उनके हजूर में जिकाए और हम उन अजीजों के लिए दुआ मांगेंगे जो पहले मुल्क हैं आज इस बात पेश की नहीं है भाई साहब की बहनों के लिए भाई के लिए दीगर अजीजों के लिए कि खुदा सबको तसली और इत्मीनान अता करे। दरख्वास्त है इस दुआ में जनाब पादरी अहमद जोसफ साहिब मुबारक रहनुमाई करें। अजीज और करे आसमानी खुदा हमारे खालिक और मालिक रब तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं। तूने इंसान को खलक किया फिर सी जिंदगी के हाथों को मुकर्रर किया और हाइट को तेरे पास लौट कर वापस आया। हम सब तेरे काम और तेरे निज़ाम के ताबे हैं और खुदा तेरे खादिम के लिए जो तेरे आराम में दाखिल हुआ है उसके खानदान के लिए तेरी हुज़ूरी में और तेरी मिन्नत किया चाहते हैं कि जो पूरी कायनात को अपने कुदरत के कलाम से संभालता है उन्हें संभाल घर खुदा खुदा खानदान के सारे बात को तेरे फसल के तख्त के सामने लेकर आते हैं और तेरे कलाम में लिखा है कि तेरे माँ बाप तुझे छोड़ देंगे लेकिन मैं तुझसे दस्तबरदार नहीं हूँगा तेरे सारे वादे सच्चे रहा के साथ है। खानदान के एक फर्द के जो मुल्क से बाहर है यहाँ शामिल नहीं हो सकते मेहनत कर तो तसली दे क्योंकि इत्मीनान और तसली तेरे ही पास है। खुदा खुदा उन सारे उन लोगों के लिए जो उनके कदमों में बैठ के सीखते रहे जो शामिल नहीं हो सके उन सब के लिए भी खुदा तसली और इत्मीनान की दुआ करते हैं। खुदा ये भी मेहनत किया चाहते हैं कि हम सबों को संभाल हमारी मदद कर यीशु के अलकादर नाम के वसीले से अब मैं दरख्वास्त करूंगा जनाब पादरी दिलशाद असलम साहब से कि वो तशरीफ लाए और पादरी जेम साहब की खिदमात के बारे में बयान करें। आज इस वक्त हम जमात के हवाले से चंद करेंगे मेरे लिए मुश्किल हो रहा है क्योंकि प्रोफेसर 5 अप्रैल 1995 उनके वालिद मोहतरम का नाम और वालिदा का नाम आप जन्म के लिए मखसूस कर दिए गए थे। आपके 4 भाई और 3 बहनें हैं उन्होंने माटनपुर से हासिल की फिर गार्डन कॉलेज रावलपिंडी से ग्रेजुएशन की अरसा तक उस्ताद की देते रहे और 1969 से लेकर 1972 तक वो गुजरवा थियोलॉजिकल सेमिनरी में जेरे तरबियत रहे और 1972 में गुजरांवाला थियोलॉजिकल सेमिनरी से वो ग्रेजुएट हुए। 1972 में उनका पासवानी खिदमत के लिए ऑर्डिनेशन हुआ वो खिदमत के लिए मखसूस हुए और फिर 1978 तक वो थाल में 75A में अपनी पासवानी खिदमत सर अंजाम देते रहे। 1979 में गुजरांवाला थियोलॉजिकल सेमिनरी में वो उस्ताद की हैसियत से उन्होंने अपनी खिदमत का आगाज किया और 27 दिसंबर 1978 को उनकी शादी मोहतरमा मैडम सलीमा से हुई। इसके बाद 1984 में वो आला तालीम के लिए अमेरिका गए जहां से उन्होंने मास्टर ऑफ थियोलॉजी की और फिर गुजरांवाला थियोलॉजिकल सेमिनरी में वो दर्स व तदरीस की खिदमत सर अंजाम देते रहे। गुजरांवाला थियोलॉजिकल सेमिनरी में उन्होंने कई साल दरस व तदरीस के साथ साथ खजानची की हैसियत से
और फिर 1987 से 1989 तक वाइस प्रिंसिपल की हैसियत से खिदमत सर अंजाम दी और 1990 में वो गुजरवा थोलॉजिकल सेमिनरी के प्रिंसिपल मुकर्रर हुए और इस तरह बतौर प्रिंसिपल वो गुजरवाला थोलॉजिकल सेमिनरी से 15 अक्टूबर 2015 को रिटायर हुए। लेकिन उनकी तदरीसी खिदमत ताहाल सेमिनरी में जारी रही, आखिरी दम तक वो अपनी तदरीसी खिदमत से वाबस्ता रहे। वो सियालकोट कन्वेंशन के रूहे रवां भी रहे, सियालकोट कन्वेंशन की जनरल कमेटी के वो मेंबर रहे और बड़ी देर तक एक लंबे अरसे तक साल हा साल तक वो जनरल कमेटी सियालकोट कन्वेंशन के चेयरमैन भी रहे। उन्होंने अपनी तदरीसी खिदमत के साथ साथ पूरे मुल्क में, मुल्क के तूलो अर्स में और मुल्क से बाहर अपनी मुनादी का लोहा मनवाया और आज भी उनकी मुनादी के वसीला से बहुत सारे लोग जिन्होंने बरकत पाई है उनके शुक्रगुजार। उन्होंने तदरीसी खिदमत के साथ साथ तहरीरी खिदमत भी सरंजाम दी और उन्होंने गुजरवाला थियोलॉजिकल सेमिनरी में नए अहदनामे और यूनानी जबान के बारे में कुतब तहरीर की। उनकी मुख्तलिफ कुतब जो उन्होंने लिखी हैं उनकी तादाद तकरीबन 60 जो तफसीरी है, मजमूनी है और यूनानी जुबान पर भी मुश्तमल है। इसके अलावा वो मुख्तलिफ बोर्ड्स पर, मुख्तलिफ कमेटीज के मेंबर भी रहे, खासतौर पर प्रेस्पीरियन मेडिकल बोर्ड के वो मेंबर रहे, वो प्रेस्पीरियन एजुकेशन बोर्ड के मेंबर रहे और कई साल तक उन्होंने नेशनल काउंसिल ऑफ चर्चेस की भी नुमाइंदगी की। प्रेसिडेंट की हैसियत से उन्होंने अपनी खिदमत सरंजाम दी। दिसंबर में उनकी तबीयत अलील हुई और वो पिछले दिनों गुजरांवाला में जेरे इलाज रहे और फिर चंद देर छोटा कुछ हॉस्पिटल लाहौर में जेरे शाम 8 बजे अपनी जमीनी खिदमत का सफर मुकम्मल करके अपने बाप के पास चले गए और अब हमारे ईमान के मुताबिक वो खुदावंद के आराम में हैं। खुदावंद आप सबको बरकत। आइए हम अपने सरों को खुदावंद के हजूर में झुकाएं और हम पादरी डॉक्टर आर्थर जेम्स साहब की तमाम खिदमात के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करें और मैं दरख्वास्त करूंगा कि इस दुआ में जनाब पास्टर लियाकत कैसर साहब जिनका तलक FGHR से है रहनुमाई करें। आइए हम दुआ करें। हमारे आसमानी बाप पैरोकार के खालिक और मालिक जो बेहद प्रस्तुत और तमजीद के लायक है, मसीह के नाम में तेरे फजल के तख्त के सामने झुकते हैं, तुझे सजदा करते हैं। ऐ खुदावंद तेरे खादिम भाई आर्थर जेम्स जो अब तेरे पास आ चुके हैं, उनकी जिंदगी, उनकी गवाही, उनकी सारी खिदमत के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो उन्होंने स्क्रीन पर की और दुआ करते हैं चर्च को
ان کے غم زدہ خاندان کو گہری تسلی اور وہ اطمینان اور سمجھ سے بالکل باہر ہے، اس سے ان کو سنبھال، تیری حضوری چاروں طرف سے ان کو گھیرے، تیرا آسمان ان پر کھلے، پریسبیٹیرین چرچ کو بالخصوص تسلی بخش دے، اور وہ خلا جو تیرے خادم کے جانے سے پیدا ہوا ہے اے خدا اپنے جلال کے لیے اس کو پر کر، تو وہ خدا ہے جو موت میں بھی زندگی اور امید کی باتیں کرتا ہے، اب جب ہم تیرا کلام سنیں گے اے خدا ہم سب کے ساتھ تسلی امید اطمینان کی باتیں کر، اور اپنے خادم کی زبان کو چھو دے، اسے ہم سب کی برکت کے لیے استعمال فرما، ہم تیرا شکر اور تعریف کرتے ہیں مسیح کے وسیلے سے، آمین۔ جناب پادری ڈاکٹر بجید ایبر صاحب جو مارڈیٹ ہیں پریس میں چرچ آف پاکستان اور چیئرمین ہیں بورڈ آف ڈائریکٹرز حجرہ والا تھیولوجیکل سیمینری، وہ بیرون ملک ہیں جس کی وجہ سے آج وہ اس جنازے کی بات میں شرکت نہیں کر سکے، انہوں نے غمزدہ خاندان کے لیے پیغام بھیجا ہے کہ ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں، اور دعا گو ہیں کہ خدا تمام عزیزوں کو تمام افراد کو تسلی اور اطمینان بخشے۔ آئیے ہم سب کھڑے ہو کر اپنے مسیحی ایمان کا اقرار کریں، رسولوں کے مطابق میں درخواست ہے اس میں رہنمائی جناب پادری عبید کھوکر صاحب کریں۔ آئیے ہم اپنے اس ایمان کا اقرار کرتے ہیں اس میں جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی کی یقین دہانی ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں خدا کا جو مطلق باپ ہے جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا اور اس کے لوتے بیٹھے ہمارے مسیح پر جو روح القدس کی قدرت سے دیکھنے پڑا، کمائی مریم سے پیدا ہوا، پینتوس پلاطوس کی حکومت میں دفن آیا، مسلوب ہوا، مر گیا اور دفن ہوا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا اور خدا کا جو مطلق باپ کے دائیں طرف بیٹھا ہے، جہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا۔ میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر، پاک کلیا کرسی پر، کی رفاقت، گناہوں کی معافی، جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی پر، آمین۔ تشریف رکھیے۔ آئیے ہم اپنی ہدایت و رہنمائی کے لیے خداوند کا پاک کلام سنیں، خداوند کے پاک کلام سے زبور نمبر 16 اس کی پہلی آیت سے 11 آیت تک، پرانے عہد نامے میں سے سور مزبور اس کی پہلی آیت سے 11 آیت تک، اور خداوند کے پاک کلام کے اس حصے کی تلاوت ہمارے لیے جناب پادری صابر ملسر کریں گے، اور اس کے بعد عہد جدید میں سے یوحنا رسول کا جیلی بیان اس کا 12 باب اس کی 20 آیت سے 28 آیت تک خداوند کے پاک کلام کے اس حصے کی تلاوت ہمارے لیے جناب پادری ہارون اجمل کریں گے۔ جو لوگ ادھر کھڑے ہیں ان سے درخواست ہے بہت جگہ ہے تشریف رکھے، اوپر ہال میں بھی جگہ ہے، سسٹم چل رہا ہے، آپ اچھے طریقے سے ساری عبادت دیکھ سکیں گے، اور جو انتظامیہ ہے ان سے بھی درخواست ہے کہ پیغام کے دوران اور جو پھول لے کر آتا ہے عید لے کر آتا ہے اسے وہیں پہ روکیں، نماز کے بعد پھر اس کے لیے موقع ہوگا، پیغام کے دوران کوشش کریں کہ سنگیت بھی برقرار رہے۔ آئیے ہم پرانے عہد نامے میں سے زبور نمبر 16 کی کتاب سنیں۔ خدا کے کلام میں کچھ اس طرح سے لکھا ہے، داؤد کا مکتاب، اے خدا میری حفاظت کر کیونکہ میں تجھ ہی میں بنا رہتا ہوں، میں نے خداوند سے کہا ہے تو ہی رب ہے،
تیرے سوا میری بھلائی نہیں. زمین کے مقدس لوگ وہ برگزیدہ ہیں جن میں میری پوری خوشنودی ہے. غیر معبودوں کے پیچھے دوڑنے والوں کا غم بڑھ جائے گا. میں ان کے سے خون والے دباون نہیں دباؤں گا اور اپنے ہونٹوں سے ان کے گزر نہیں دوں گا. خداوند ہی میری میراث اور میرے پیارے کا حصہ ہے. تو میرے بخرے کا محافظ ہے. جلیب میرے لیے دل پسند جگہوں میں پڑی ہے بلکہ میری میراث خوب ہے. میں خداوند کی حمد کروں گا جس نے مجھے نصیحت دی ہے بلکہ میرا دل رات کو میری تربیت کرتا ہے. میں نے خداوند کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھا ہے. چونکہ وہ میرے دائیں ہاتھ ہے اس لیے مجھے جنبش نہ ہوگی. اسی سبب سے میرا دل خوش اور میری روح شادمان ہے. میرا جسم بھی امن و امان میں رہے گا کیونکہ تو نہ میری جان کو پاتال میں رہنے دے گا نہ اپنے مقدس کو سڑنے دے گا. تو مجھے زندگی کی راہ دکھائے گا. تیرے حضور میں کامل شادمانی ہے. تیرے دائیں ہاتھ میں دائمی خوشی ہے. خدا ان کے پاک کلام کی تلاوت کے وسیلہ سے ہم سب برکت پائیں. آمین. آئے ہم سب انجیل مقدس کی تلاوت کے لیے کھڑے ہو جائیں. مقدس یوحنا کی معرفت انجیل بیان اس کا 12:20 آیت سے خداوند کے مقدس کلام میں یوں مرکوم ہے. جو لوگ عید میں پرستش کرنے آئے تھے ان میں بعض یونانی تھے. پس انہوں نے فلپس کے پاس جو بیت سیدا گلیل کا تھا آ کر اس سے درخواست کی کہ جناب ہم یسوع کو دیکھنا چاہتے ہیں. فلپس نے آ کر اندریاس سے کہا. پھر اندریاس اور فلپس نے آ کر یسوع کو خبر دی. یسوع نے جواب میں ان سے کہا وہ وقت آ گیا کہ ابن آدم جلال پائے. میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک گیہوں کا دانہ زمین میں گر کر مر نہیں جاتا اکیلا رہتا ہے لیکن جب مر جاتا ہے تو بہت سا پھل لاتا ہے. جو اپنی جان کو عزیز رکھتا ہے وہ اسے کھو دیتا ہے اور جو دنیا میں اپنی جان سے عداوت رکھتا ہے وہ اسے ہمیشہ کی زندگی کے لیے محفوظ رکھے گا. اگر کوئی شخص میری خدمت کرے تو میرے پیچھے ہو لے اور جہاں میں ہوں وہاں میرا خادم بھی ہوگا. اگر کوئی میری خدمت کرے تو باپ اس کی عزت کرے گا. اب میری جان گھبراتی ہے بس میں کیا کہوں. آئے باپ مجھے اس گھڑی سے بچا لیکن میں اسی سبب سے تو اس گھڑی کو پہنچا ہوں. آئے باپ اپنے نام کو جلال دے. بس آسمان سے آواز آئی کہ میں نے اس کو جلال دیا ہے اور پھر بھی دوں گا. پاک کلام کا پڑھا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو. خدا کا شکر. تشریف رکھیے. آئیے ہم اپنے سروں کو خداؤں کے حضور میں جھکائیں اور خداؤں کے پاک کلام کو سمجھنے کے لیے خداؤں کے پاک کلام سے اطمینان اور تسلی پانے کے لیے دعا کریں. درخواست ہے اس دعا میں ڈاکٹر پروفیسر فرحانہ نذیر صاحبہ رہنمائی کریں. خالق اور مالک ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں آج کے دن کے لیے
اور اس بات کے لیے خداوند کہ تو نے ہماری زندگی میں ابھی وقت رکھا ہے کہ ہم تیرا جلال ظاہر کر سکیں, اور تو نے اپنے خیالوں کے ذریعے سے اپنا جلال ظاہر کیا جو آخر تک تیرے نام سے کہلاتا رہا. آسمانی خداوند ہم اس بات کے لیے شکر گزار ہیں کہ اور درس و تدریس سے منسلک رہے اور سارے کئی ایک جنازوں میں تیرے کلام کو بانٹا اور لوگوں کو تسلی. ہمارے لیے یہ سوچنا اہم ہے کہ ہم اپنی جمیل بھائی تھوڑا سا اس عبادت میں اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتے, لیکن ہم شکر گزار ہیں کہ تیرا مادن تیرے آرام میں داخل ہو چکا ہے. وہ آواز کبھی ختم نہیں ہوگی کیونکہ تو نسل در نسل اپنے کلام کو قائم رکھتا ہے اور بھیجتا ہے. ہم شکر گزار ہیں تمام لوگوں کے لیے جن کو انہوں نے آج پڑھا, پورا تو نہیں بولا, جن کی کلیسیاؤں میں ان کی آواز ہوئی. آج بھی ہم خداوند تیرے خادم کو, انہیں کے بلائے ہوئے خادم کو بھی تیرے ہاتھوں میں سونپتے ہیں جن کو انہوں نے تیار کیا اس کلام کے وسیلے سے. ہم سب کو برکت دے, پاک روح کے وسیلے سے ہمارے سارے غموں کو, غم کو, دکھ کو اٹھا, اور ہماری پوری توجہ اس لاکت کے کلام کی طرف لگا. یہ سب کچھ مانگتے ہیں مسیح یسوع کے قادر نام کے وسیلے سے, آمین. اب میں درخواست کروں گا جناب پادری پروفیسر ڈاکٹر سلطان صاحب سے کہ وہ تشریف لائے, جو کہ وائس پرنسپل ہیں جناجیکل سیمنری, اور خداوند کے کلام کی خدمت کریں. جبار بھائی ہم سب اور خاص کر غم شدہ خاندان حقیقی تسلی و اطمینان پائے. جناب پادری پروفیسر ڈاکٹر مسعود کامل صاحب. ہمیں لمحے کے لیے اپنے آپ کو خدا کو پرسود کریں, اپنے لیے ہر شخص تسلی مانگے, خدا کا کلام مانگے. خدا قادر بزرگ و برتر آسمانی باپ, تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو کلام کرتا ہے. تمہیں ماضی میں کلام کیا اپنے نبیوں رسولوں کی مارفت, اپنے روح سے کلام کیا, تو آج بھی کلام کرتا ہے. تیری منت کرتا ہوں کہ اپنے روح سے کلام کر, خدا بند اپنے لوگوں سے کلام کر, ٹوٹے دلوں اور کم سے کم دلوں کو خدا بند تسلی اور اطمینان سے بھر دے, اور بخشے کہ تیرے کلام سے وہ جلا ہے, وہ زندگی آ گئی جو کسی اور طور پر ممکن نہیں ہے. مسیح کے قدوس اور زندہ نام کے وسیلے سے مانتے ہیں, آمین. دنیا میں بہت بڑے بڑے نام, بڑے بڑے
اس لیے یہ کام کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کا بڑا نام دنیا میں ہو، بڑا مقام ہو، وہ ایسی ہستی، وہ ایسی شخصیت کے طور پر جانے جائیں جن کو لوگ بڑی ہستی، بڑی شخصیت، بڑی قدرت، بڑے جلال والے، بڑے نام والے شخص کے طور پر جانتے ہیں۔ ایسی خواہش، ایسی جدوجہد نئی نہیں ہے، اور بہت سے لوگ دن رات تگ و دو کرتے ہیں، اور کئی مرتبہ ایسے ہتھکنڈے، ایسے طریقے کار بھی استعمال کرتے ہیں جو در حقیقت بڑا نام بنانے نہیں بلکہ بہت بڑی بدنامی کا سبب بن جاتے ہیں۔ وہ بڑا بننے کی کوشش میں گر جاتے ہیں، بہت چھوٹے ہو جاتے ہیں۔ تاہم ایک طریقہ ہے جو خداوند کا کلام بتاتا ہے، جس سے ایک حقیقی انسان جلالی انسان بن سکتا ہے، جس سے ایک کمزور اور کمتر اور چھوٹا انسان بھی، حتیٰ کہ گناہگار سرشت رکھتے ہوئے بھی، وہ ایسا شخص بن سکتا ہے جو حقیقت میں جلالی ہو، جس کا بڑا نام اور بڑا مقام ہو۔ اور خداوند یسوع مسیح نے ایسا وہ سیکرٹ، ایسی وہ راز بتایا، اس کو کھولا کہ کون ایسا شخص ہو سکتا ہے جو مسیح خداوند کی طرح جلالی شخص بن جائے، جلال میں داخل ہو۔ اور یہ جو ہم نے نئے عہد نامے سے خداوند کے مقدس کلام میں سے تلاوت کی آج، اس میں ایسی ہی خوبصورت تعلیم ہمارے سامنے رکھی گئی ہے۔ جب ہم یوحنا کے بارہویں باب کا ذرا سرسری جائزہ لیتے ہیں تو ہمیں بہت سی باتیں دکھائی دیتی ہیں۔ خداوند یسوع مسیح یہاں پر عید فصح کا موقع آ رہا ہے، اس سے 6 روز پہلے بیتھنیہ کی طرف آ رہے ہیں۔ انہوں نے اس عید میں جانے سے پہلے ایک ایسا معجزہ سر انجام دیا جو کبھی پہلے نہیں ہوا تھا۔ انہوں نے 4 دن کے مردہ لازر کو اپنے آواز سے، اپنے زندگی بخش منہ کے کلام سے، صرف یہ کہہ کر کہ اے لازر نکلا، قبر سے زندہ باہر بلا لیا۔ اس معجزے کے سبب سے خداوند کا کلام بتاتا ہے کہ بہت سے یہودی نہ صرف مسیح خداوند کے پیچھے آئے، انہوں نے ان کو واقعتاً جہان کا منجی اور مسیحا مانا، وہ اس کے پیچھے ہو گئے۔ اور یہودی اختیار والے لوگ اس قدر تشویش میں مبتلا ہونے لگے کہ انہوں نے کہا کہ ہم سے کچھ بن نہیں پڑ رہا، اگر ہم نے کچھ نہ کیا تو جہان اس کا پیرو ہو جائے گا۔ انہوں نے نہ صرف مسیح خداوند کی موت کا منصوبہ بنانا شروع کیا بلکہ لازر کو بھی پھر سے مار دینے کی سازش کرنے لگے، جس کے سبب سے بہت سے لوگ مسیح خداوند پر ایمان لا رہے تھے کیونکہ انہوں نے ایسا بڑا معجزہ کیا تھا۔ تھوڑا آگے چلتے ہیں تو ہمیں دکھائی دیتا ہے کہ عید فصح پر لوگ آئے ہوئے ہیں، اور وہ جب مسیح خداوند یروشلم میں داخلہ ان کا، جس کو عام طور پر ہم شہانہ داخلہ کہتے ہیں، تو ایک بڑا جمع کثیر ہے، ایک بڑی بھیڑ ان کے استقبال کو آ رہی ہے۔ اور خداوند کا کلام کہتا ہے کہ ایک سبب یہ بھی تھا کیونکہ انہوں نے سنا تھا کہ اس نے لازر کو بڑی تھی۔ خداوند یسوع مسیح جب ہیکل میں گئے تو وہاں پر انہوں نے ایک اور خلافت کو کام کیا کہ انہوں نے ان سب کو جو غیر اقوام کے صحن میں، ہیکل کا وہ صحن جو غیر اقوام کی خداوند کی حضوری میں آنے کے لیے مخصوص تھا، وہاں پر کاروبار کرنے والوں کو انہوں نے سرزنش کی، ان کے چاندی اور سونا بارٹر کرنے والے تختوں کو الٹ دیا، میزوں کو الٹ دیا، جانوروں کو باہر نکال
ڈال دیا اور اس نے اگرچہ کچھ اور مخالفت بھی ہوئی پر کچھ لوگ جو تھے اس کے اس اختیار سے بہت متاثر ہوئے. وہ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کون شخص ہے جو یہودی اتھارٹیز کو ٹیمپل کی اتھارٹیز کو اس انداز سے چیلنج کر سکتا ہے اور کسی کو جرت نہیں کہ اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو یا اس کی تعلیم ایسی زبردست ہے یا اس کے کام ایسے زبردست ہیں کہ کچھ یونانی جو عید میں آئے ہوئے تھے وہ بہت متجسس ہو کر خداوند یسوع مسیح کو ملنا چاہتے ہیں, دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ کون ہے. اور خداوند کا کلام جہاں سے ہم نے آج شروع کیا بیان کرتا ہے کہ جو لوگ عید میں پرسپش کے لیے آئے تھے ان میں بانس یونانی تھے اور انہوں نے فلپس کے پاس آ کر جس کا نام کچھ ایسا لگتا ہے کہ وہ بھی یونانی تھا آ کر کہا کہ جناب ہم یسوع کو دیکھنا چاہتے ہیں, یسوع کو ملنا چاہتے ہیں. یونانی اپنی فطرت سے بہت متجسس لوگ تھے, وہ دنیا کا کئی مرتبہ صرف اس لیے سفر کرتے تھے کہ وہ نئی نئی چیزیں دریافت کر سکیں. وہ فلسفے کے بانی, وہ سچائی کے متلاشی, ہر وقت فلسفہ یونانیوں کی یہ جانچ ہے. اور فلسفہ در حقیقت جو لب ہے, لب فر حکمت دانش, وہ ساری کی ساری جو وژن ہے اس کی محبت میں سرگردان رہتے تھے, سچائی کی تلاش میں رہتے تھے. وہ اس شخص سے ملنا چاہتے ہیں تاکہ وہ حقیقت کو دریافت کریں, اس سچائی کو پائیں. لہذا فلپس اندریاس کے پاس آتا ہے, دونوں ان کو خدا یسوع مسیح کے پاس لے کر آتے ہیں, مسیح سے ملنا چاہتے ہیں. اور جب وہ مسیح خداوند کے پاس آئے ہیں تو خداوند یسوع مسیح یونانیوں سے کوئی براہ راست گفتگو کرتے ہوئے ہمیں دکھائی نہیں دیتے, کوئی ان کے سوالات کا جواب دیتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے. پر وہ جو دلوں کو جاننے والا تھا, جو روح کی گہرائیوں میں چھپے ہوئے سوالات سے واقف تھا, جس کے بارے میں خداوند کا کلام کہتا ہے کہ وہ حاجت نہیں رکھتا تھا کہ کوئی اس کو بتائے, کیونکہ وہ آپ جانتا تھا کہ انسان کے دل میں کیا ہے, وہ جانتا تھا کہ ان کے دل میں کیا ہے, وہ ان کے تجسس